کاش جا کے کہہ دے یہ عرب کے مہربان سے، کوئی کاش جا کے کہہ دے یہ عرب کے مہربان سے، کوئی کاش جا کے کہہ دے یہ عرب کے مہربان سے، میرے کالی کملی والے ذرا کملی سے نکلنا، میرے کالی کملی والے ذرا کملی سے نکلنا، کہ زمانہ گونجتا ہے ابھی تک اسی فغا سے، کوئی کاش جا کے کہہ دے یہ عرب کے مہربان سے، مجھے خاک میں ملا کر میری خاک بھی اڑا دے، میری خواہش ہے مسجد میں اللہ تعالیٰ کے گھر میں اتنے علماء کرام اور طلباء عزام کی موجودگی میں، اللہ کرے کہ مرنا تو ہے ہی میں نے، اور اگر رسول پاک علیہ السلام کی عزت کے لیے جان چلی جائے تو یہ خواہش ہے دل میں، اور یہ شعر جو ہے نا اسی پس منظر میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. کیا کہتا ہے شاعر؟ مجھے خاک میں ملا کر میری خاک بھی اڑا دے، تیرے نام پر مٹا ہوں، تیرے نام پر مٹا ہوں، مجھے کیا غرض نشان سے، کوئی کاش جا کے کہہ دے یہ عرب کے مہربان سے، تیری یاد میں محمد کوئی جا رہا ہے جان سے، کوئی کاش جا کے کہہ دے یہ عرب کے مہربان